زیر کتاب پروان چڑھے زینب ایسی ہستی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علی الحسین وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. خواتین حضرات, پروگرام کربلا اور خواتین میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں. آپ سب جانتے ہیں کہ سچ ٹیلی ویژن نے جو سلسلہ شروع کیا ہے پہلی محرم سے دسویں محرم تک, اس میں ہم خاص طور پر تذکرہ کرتے ہیں خواتین کا جو کردار رہا کربلا کے میدان میں, مگر اس کے ساتھ ساتھ مختلف ٹاپکس جو دور حاضر کی ضرورت ہیں ان کو بھی ہم ڈسکس کرتے ہیں. اور آج کا ٹاپک بہت ہی اہم ہے اور کچھ اس طرح سے کہ ہر دور میں میڈیا کی ذمہ داری, آج کا میڈیا اور کربلائی میڈیا. ہم سب اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ روز اول سے لے کر آج تک جو کام ہو رہا ہے وہ تبلیغ کا کام ہو رہا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت آدم اور جتنے بھی انبیاء کو بھیجا اس میں تبلیغ کا ہی کام تھا. اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ پہلے دن سے آج تک دو مختلف ڈائمینشنز رہی ہیں پیغام کی. ایک ڈائمینشن ہے رحمانی پیغام کی اور دوسری ڈائمینشن ہے شیطانی پیغام. اس واقعے سے, اس مکالمے سے ہم بہت اچھے طریقے سے واقف ہیں کہ جب شیطان نے مہلت مانگی اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کو مہلت دی قیامت تک کے لیے, تو اب اگر ہم اس بات کے بارے میں سوچیں اور یقین رکھیں, یہ سب سے بڑی حقیقت ہے کہ آج بھی, آج کے دور میں بھی میڈیا کا جو کردار ہے اس میں جہاں پر ہمیں ریلیجس پیغام نظر آتا ہے, جہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا پیغام نظر آتا ہے, وہاں پر اگر میڈیا, چاہے وہ پرنٹ میڈیا ہو, چاہے وہ آپ کا الیکٹرانک میڈیا ہو, اور اب ظاہر ہے سوشل میڈیا ٹیک اوور کر چکا ہے ہر چیز کو, تو ہر جگہ پہ پہرا ہے شیطانی پیغام کا بھی. اور اس دور میں حق کا پیغام پہنچنا کس قدر ضروری ہے, اس کے لیے کیا کیا کچھ ہو رہا ہے اور کیا کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے, اس حوالے سے بھی ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ جو ہمارے آج کی گیسٹ موجود ہیں, میں چاہوں گی ان کا تعارف سب سے پہلے میں کروا دوں. میرے ساتھ موجود ہیں ہماری ریلیجس اسکالر ہیں, بہت خوبصورت گفتگو کرتی ہیں, میرے لیے استاد کی اہمیت رکھتی ہیں. جتنے یہ شوز ہوتے ہیں ان سے کنسلٹ کر کے ساری ریسرچز وغیرہ ہوتی ہیں. جامعہ خدیجۃ الکبریٰ میاں والی کی پرنسپل ہیں, ہمارے ساتھ موجود ہیں سیدہ وجیہ زہرا نقوی. بہت شکریہ آپ کی آمد کا. انشاءاللہ یہ ایک ایسا اہم ٹاپک ہے اور میں یہ جانتی ہوں آپ کے دل کے بہت قریب ہے, کیونکہ آج میڈیا کا جو کردار ہے, اور آبویسلی یہ کڑیاں ساری ملتی ہیں جا کے کربلا اور اس سے پہلے تمام تاریخ سے, تو اس حوالے سے گفتگو. ہمارے ساتھ جو ہماری آج کی دوسری مہمان ہیں, میری بہنوں کی طرح میری دوست ہیں, اور میڈیا سے بھی ان کا بہت تعلق رہا ہے. مختلف چینلز سے آپ ان کو ریلیجن کے حوالے سے گفتگو, اور ان کا ایک بہت خاص کنٹریبیوشن ہے یہ اس رحمانی پیغام کو انشاءاللہ آگے پہنچانے میں, اور ایجوکیشن کے سیکٹر سے ان کا تعلق ہے. ہمارے ساتھ ہیں پروفیسر نوریل فاطمہ, بہت شکریہ آپ کا. جزاک اللہ. میڈیا کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں, اور اگر ہم تھوڑا سا اگر آغاز سے گفتگو کریں, جیسا کہ میں نے مینشن کیا کہ رحمان کا پیغام, پیغام حق اور پیغام باطل, یہ دونوں ساتھ ساتھ ہیں, اور یہ ازل تک یہ اللہ کا فیصلہ ہے. روز اول سے آج تک اور آنے والے دور تک, جو بھی آنے والا دور ہے اس میں یہ سب کچھ سلسلہ ساتھ رہے گا. میڈیا کا بیسک کردار ہے کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم و بہ نستعین. اور بہت اچھا اور وسیع ٹاپک ہے, اور اس پہ بات کرنے کے لیے ظاہر ہے ایک پروگرام یا دو پروگرام بہت کم ہیں, اور بالخصوص آج کے دور میں کہ جب تمام تر جو ذرائع ابلاغ ہیں ان میں سے سب سے زیادہ جو ذریعہ ابلاغ ہے, یعنی تبلیغ کا ذریعہ, وہ ایک یہی الیکٹرانک میڈیا, سوشل میڈیا یہ بن چکا ہے. تو آغاز انسانیت سے ہم اگر دیکھتے ہیں تو تبلیغ کی جب بات کی جائے, وہی یعنی پیغام کو پہنچانے کی بات, تو حق کا تعارف اور ساتھ ہی باطل کا تعارف, اسی سے ہی انسانیت کا آغاز ہوا. اور دونوں جریانے جو ہیں, یعنی دونوں سلسلے جو ہیں, وہ آغاز سے ہی اس کا جو یعنی آغاز انسانیت سے ہی ہیں موجود. اور اس میں یہ کہ حق کا جو طریقہ کار ہے
بیان کرنے کا اپنی بات کو، اور حق کے جو پیغمبران، حق کے جو پیغمبر ہیں اور حق کے جو پیام آور ہیں، جب وہ حق کی بات کو بیان کرتے ہیں تو ان کا جو طریقہ کار ہے وہ کیا ہے، اور جو باطل کے پیام آور ہیں اور باطل کی نمائندگی کرتے ہیں ان کا طریقہ کار کیا ہے، اس کو ہم تھوڑا سا دیکھیں گے. طریقہ کار کیونکہ یہ بہت اہم ہے سمجھنے کا، کیونکہ بات پہنچانا تو دونوں پہنچا رہے ہیں اپنی اپنی بات. اور جس طرح سے آپ نے اپنے انٹرو میں بھی اور تمہید میں بھی بات کر دی کہ شیطان نے بھی قسم کھا کے کہا کہ میرا کام ہے میں ورغلاؤں گا، اور اسی میں یعنی بات دونوں نے پہنچانی ہے. اور پروردگار نے ابلیس کو اور شیطانی اور استکباری طاقتوں کو، ان کو بھی ایک مہلت دی کہ تمہیں بھی مہلت ہے اور حق پرستوں کے لیے بھی مہلت ہے کہ انہوں نے حق کے پیغام کو لینا ہے اور انہوں نے باطل کے پیغام کو لینا ہے. اب دونوں کا طریقہ کار، حق کا جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ جو حقیقت ہے اس کو بیان کیا جائے اور اس کی جو حقیقی شکل ہے اس کو لوگوں کے سامنے پیش کیا جائے. اور جو ابلیسی طاقتیں ہیں اور استکباری اور باطل قوتیں ہیں، ان کا طریقہ کار یہ ہے کہ جو ایک بات ہے اس کا الٹا رخ دکھایا جائے، اور چیز کو یعنی تصویر کا برعکس رخ دکھایا جائے. ہے اسی طرح، لیکن جو دکھایا جائے، کیونکہ آپ جو چیز اگلے کے ذہن میں ڈالنا چاہیں گے وہ اسی انداز میں دیکھے گا، کیونکہ یہ انسانی ذہن کی ہوا ہے کہ آپ ایک پکچر سامنے رکھیں اور آپ وہاں پر چار قسم کے جو ہے یعنی آپ چار قسم کے ہوسٹ رکھ لیں، اور پھر اس کے بعد ہوسٹ کی ڈیوٹی ہو کہ انہوں نے لوگوں کو اس تصویر میں سے کیا دکھانا ہے، تو آپ دیکھیں گے کہ جو ہوسٹ جو دکھانا چاہے گا وہی تصویر عوام کے سامنے آ جائے. بہت اچھی تصویر. یہ ایک ہے کہ آپ نے کس طرح لے کر چلنا ہے. تو باطل کی یہ کوشش ہے کہ تصویر کا برعکس رخ دکھایا جائے اور اس کو الٹا کر کے دکھایا جائے، کہ جس طرح شیطان نے خود قرآن میں بھی کہا کہ میں چیزوں کو سجا سنوار کے دکھاؤں گا، اور وہ دنیا کو خوبصورت بنا کے دکھاتا ہے، اور حق کے جو پیغمبر ہیں وہ چیزوں کی حقیقی تصویر دکھاتے ہیں. یہ گراؤنڈ ریالٹی. ہاں، گراؤنڈ ریالٹی. بہت خوبصورت آغاز آپ نے جو، میں نے کبھی اس پوائنٹ آف ویو سے سوچا بھی نہیں تھا کہ حق اور باطل کا طریقہ کار کیا ہے. یہ بہت بیسک اور اہم بات ہے، کیونکہ اگر اسی بات کو ہم سمجھ جائیں تو ہم حق اور باطل میں فرق کر لیں. کیونکہ آج کے دور کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہی ہے کہ ہم سمجھ نہیں پاتے کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے. ہم بحیثیت ہوسٹ یا جو دیکھنے والے ہیں، ان کی بھی سمجھوں کو ایسا معوف کر دیا گیا ہے کہ دیکھنے والوں کو جو دکھایا جا رہا ہے وہ سمجھتے ہیں کہ ہاں بس یہی ٹھیک ہے. اور انفارچونیٹلی ایسا بھی ہے کہ جو میڈیا ہے وہ یہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ دیکھنے والے کیا دیکھنا چاہ رہے ہیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ کسی بھی قوم کے لیے پست ترین وہ وقت ہوتا ہے کہ وہ دنیا کو وہ دے. بالکل، اگر ہم یہ کہیں، آپ کا تعلق بھی اور آپ کا بھی تعلق ظاہر تعلیم سے ہے، بچوں کو دینا، تو اگر یہ ایجوکیشنل جو انسٹیٹیوٹس ہیں وہ پڑھانا شروع کر دیں کہ جو بچے پڑھنا چاہتے ہیں، تو کیا معیار ہوگا اس قوم کا یا اس انسٹیٹیوٹ کا؟ بالکل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ و بارک وسلم. سب سے پہلے تو عروج، میں سچ ٹی وی کے مالکان کو، اس کی پوری ٹیم کو اور آپ کو ہدیہ تبریک پیش کرتی ہوں کہ آپ نے اتنا اہم ٹاپک کربلا کے ساتھ ریلیٹ کر کے، جس کی میں سمجھتی ہوں کہ آج سے پہلے 14 صدیوں میں اتنی ضرورت نہیں تھی جتنی آج ضرورت ہے، کہ آج آپ نے اس کو ڈسکشن کے لیے جو ہے منتخب کیا ہے. اس کی امپورٹنس کو میں اور آپ اس لیے بہتر سمجھ سکتے ہیں کیونکہ ہمارا تعلق میڈیا سے ہے، اور میڈیا پہلے تو فورتھ پلر آف اسٹیٹ تھا لیکن اب مین پلر آف اسٹیٹ ہے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ میڈیا کا انفلوئنس ہمارے بیڈ روم تک ہے. جو بات آپ ایجوکیشن کی کر رہی ہیں، میرا ایجوکیشن فیلڈ سے تعلق رہا، میں نے خواتین کو بھی پڑھایا، ینگسٹرس کو بھی پڑھایا، لیکن جب میں نے چھوٹے بچوں کو پڑھایا تو ان 3 سالوں میں اکثر راتیں رو کے اور بغیر سوئے گزارتی تھی. کیوں؟ آپ کا بچہ اگر تھرکتا ہوا آ رہا ہے، 2.5 سال کا بچہ اسکول میں ایڈمیشن کے لیے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ میرا پریوار بھی میرے ساتھ ہے، وہ کہتا ہے کہ ٹیچر مجھے خربوزہ کھانا ہے، مجھے خوبصورت لگنا ہے، اس کا لہجہ، اس کے الفاظ، اس کے تھاٹس، اس کی زبان پر جو گانوں کے الفاظ ہیں، وہ سارے ہمیں انڈیکیٹ کر رہے ہیں کیا، وہ جو آپ نے شروع میں بات کی کہ ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تائم روز
چراغ مصطفی سے شرار بولہبی. اور پھر اقبال نے بڑی خوبصورت ایک چیز کی طرف اشارہ کیا تھا, مجلس شورا میں, ابلیس کی مجلس شورا. وہ پوری نظم پڑھیں, آپ کو جو جوئش لابی ہے, جو انٹرنیشنل لابی ہے, اس کا اسلام کے خلاف جس ہڈن ایجنڈا کی میم بات کر رہی تھیں, وہ آپ کو کھل کے سامنے نظر آتا ہے. وہ کیا ہے کہ یہ فاقہ کش کے موت سے ڈرتا نہیں ذرا, روح محمد اس کے بدن سے نکال دو اور فکر عرب کو دے کے فرنگی تخیلات اسلام کو حجاز و یمن سے نکال دو. کوفہ کا آپ دیکھ لیں, سیدنا علی کرم اللہ وجہ الکریم کا دور. الیکٹرانک میڈیا نہیں ہے, پرنٹ میڈیا بہت ابھی ان نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود کانسپریسی کیا ہے, ڈپلومیسی کیا ہے. نعوذ باللہ ایک وہ طبقہ بھی ہے جو سیدنا علی کرم اللہ وجہ الکریم جیسی ہستی کو, جو مولائے کائنات ہیں, ان کو خارج از اسلام کہہ رہا ہے اپنے منہ سے. اور جب یہ بات کہی جاتی ہے کہ امام علی علیہ السلام مسجد میں ان کی شہادت ہو گئی, تو لوگوں نے حیرانگی سے یہ پوچھتے ہیں کہ اچھا وہ نماز بھی پڑھتے تھے؟ ہاں, تو اس دور کا وہ جو پروپیگنڈا, جسے کہ ہم کہتے ہیں کہ اس دور کے میڈیا کا جو پروپیگنڈا جو آج بھی, اور کربلا کی ساری آپ جو جب ہسٹری کو پڑھتے ہیں, جیسے میں پہلے بھی بات کر رہی تھی ایک پروگرام میں کہ تاریخ دو چیزوں کا مجموعہ ہوتی ہے, واقعہ اور بیان واقعہ. بیان واقعہ کا تعلق نشریات سے ہے, وہ زبانی ہو, وہ تحریر کی صورت میں ہو, یا تھرو الیکٹرانک پرنٹ میڈیا, یا آپ کا سوشل میڈیا جس کی اب ہم بات کر رہے ہیں. اس دور سے لے کے اب تک حق کو چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور یہ کی جاتی رہے گی. اس دور میں دو جو طبقات ہیں نا, میں سمجھتی ہوں انہوں نے بڑا ظلم کیا ہے. ایک تو غیروں نے ظلم کیا, وہ تو ظالمین ٹھہرے ہی ٹھہرے, مگر یہاں پر ہمیں یہ اعتراف کرنے میں بھی میں سمجھتی ہوں ندامت ہے کہ اپنوں نے بھی ظلم کیا. اپنوں نے ظلم کیا کیا کہ وہ جو ان کا کردار تھا, وہ جن کے پاس وسائل تھے, وہ جن کے پاس قلم کی طاقت تھی, جن کے پاس الفاظ کی, گفتگو کی, ممبر و محراب کی یہ ذمہ داریاں تھیں, یا میڈیا کی ذمہ داری تھی, انہوں نے وہ پیسفل میسج, وہ حق کا پیغام اس طرح سے نہیں پہنچایا. آج آپ دیکھیں ہمارے سیلیبس کے اندر کیا ہے, جب ہم نظام تعلیم کی بات کرتے ہیں میرا دل جلتا ہے بچوں کی کتابیں دیکھ کر. ان میں ایسٹر ہے, ہولی ہے, دیوالی ہے, بیساکھی ہے, بٹ دیر از نو اینی اسلامک سیلیبریشن. آپ کیا بنا رہے ہیں اپنے بچے کو؟ سنڈریلا پڑھا کر, میں معذرت کے ساتھ گھر سے بھاگ جانے والی لڑکی کی کہانی پڑھا کر آپ کردار زینب پیدا نہیں کر سکتے. نہیں کر سکتے. بہت خوبصورتی سے آپ نے یہ بیان کی, اور یہ بات بیان کرنی بہت ضروری ہے. میں خانم آپ کی طرف آؤں گی, وقت بہت کم ہے, اتنا وسیع ٹاپک ہے اور وقت ہے کہ نکلا چلا جا رہا ہے. اگر ہم کربلا کے میدان میں ایک لمحے کے لیے کھڑے ہوں, تو وہاں پر بھی ہمیں شیطانی پیغام کا جو ریپل افیکٹ اور جو اثرات ہیں وہ نظر آتے ہیں. آن دی ادر ہینڈ پھر جو کربلا میں خواتین کا میں اگر جو میڈیا کا کردار عزاداری کی صورت میں, خطبات کی صورت میں جو بی بی نے دیا, وہ بھی ہمیں نظر آتا ہے. میں چاہوں گی پہلے روشنی ڈالیے جو یزیدی جو میڈیا کا کردار رہا پہلے, کہ وہاں پر کوفے میں جو موجود لوگ تھے ان کے ذہن مفلوج ہو چکے. اس میں یہ کہ جس طرح ہم پہلے بھی بات جب طریقہ کار کے حوالے سے بات کر رہے تھے, حق و باطل کی جنگ ظاہر ہے شروع سے آغاز سے ہے, اور یہ ہر مختلف طریقوں سے جو ہے باطل نے کوشش کی کہ حق کو دبا دیا جائے. اور اس میں جو ایک اہم ترین اسلحہ جسے کہا جائے استعمال کیا باطل نے ہمیشہ, وہ یہی میڈیا کا طریقہ کار تھا. یعنی میڈیا کے ذریعے لوگوں کے ذہنوں کو مخدوش کر کے, لوگوں کے ذہنوں سے اصلی تصویر کو ہٹا کر, یعنی جسے ہم آج کے دور میں میڈیا وار کہتے ہیں, تو لوگوں کو بہت اچھے سے سمجھ میں آ جاتا ہے کہ مراد کیا ہے. تو جب میڈیا وار میں یعنی باطل آتا ہے, تو ہر طرح کے ہتھ کنڈے کو استعمال کرتا ہے, اور پھر جتنی بھی یعنی جو انتظامیہ ہیں اور جو یعنی گورنمنٹ ہیں یعنی حکومتیں ہیں, ان کے اختیار میں ہوتا ہے, اور وہ اپنی پاور سے جب خرید لیتے ہیں یعنی مادی لحاظ سے, تو پھر چیز کو جس طرح دکھانا چاہتے ہیں, تصویر کے جس رخ کو دکھانا چاہتے ہیں دکھاتے ہیں. تو کربلا کے میدان میں اور اس دور میں بھی میڈیا جو ہے وہ ظاہر ہے انتظامیہ کی خدمت میں تھا, یعنی اداروں کی خدمت میں تھا, حکومت کی خدمت میں تھا, اور اس لیے اسلام کے رخ کو تبدیل کر کے دکھایا جا رہا تھا, حقیقت اسلام سے لوگوں کو دور کیا جا رہا تھا, اور اس میں باقاعدہ طور پہ یعنی ایک اس طرح سے لوگوں کے ذہنوں کو مخدوش کر دیا تھا کہ لوگ سمجھ ہی نہیں پا رہے تھے کہ اور دیکھ رہے تھے کہ ظلم ہو رہا ہے, لیکن سمجھ رہے تھے کہ شاید اسلام اس میں ہمیں صبر کرنے کا حکم دیتا ہے, کیونکہ حاکم کی طرف سے ہو رہا ہے. تو اب حاکم ہے, تو کیونکہ کہا گیا ہے اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم, تو اچھا اس نے امور ہمارے ہاتھ میں لیے ہوئے ہیں, تو ذہنیت یہ بنی ہوئی تھی کہ امور کیونکہ ہاتھ میں لیے ہوئے ہیں, تو اب اس کی مرضی, وہ جو بھی کرے ہم اطاعت کر رہے ہیں. یعنی اتنا
آیات کے ترجمے تک کو تبدیل کر دیا گیا تھا، یعنی مفہوم لوگوں کے ذہنوں سے نکل چکے تھے، جس کی وجہ سے ایک عجیب قسم کا میس کریٹ ہو گیا تھا۔ ایسے میں امام حسین نے اس میڈیا وار کا مقابلہ کیا لوگوں کے ذہنوں کو تبدیل کرنے کے لیے۔ یہاں پر پھر طریقہ کار کی بات آ جائے گی کہ حق کے بیان کے لیے، وہاں یہ ہے کہ آپ اپنی بات باطل جب دیکھتے ہیں نا، اس یا آج کے میڈیا میں بھی دیکھیں، اپنی بات لوگوں سے منوانے کے لیے کوئی بھی راستہ اختیار کر لیتے ہیں، اس میں جھوٹ، منافقت، ریاکاری، دھوکہ دہی، ایک دوسرے پہ تہمتیں، تمام راستے اپنا لیتے ہیں تاکہ اپنی بات کو اپنے انداز سے پہنچائیں۔ لیکن حق ایسا نہیں کرتا، حق میں بغیر کسی جو ہے غیر انسانی سلوک کیے ہوئے، بغیر کوئی غیر انسانی رخ اختیار کیے ہوئے، راستہ اپنائے ہوئے حق کی بات کو پہنچانا یہ کربلا والوں نے سکھایا۔ بہت خوبصورت بات۔ ایک چیز آگے بات کو بڑھاتے ہوئے، ہم جانتے ہیں کہ میڈیا، اگر کربلائی میڈیا کا اگر ہم کردار دیکھیں، بی بی زینب عالیہ سلام اللہ علیہا اور وہ وہاں پر جو موجود خواتین تھیں، وہاں پر کوئی ریسورسز نہیں تھے، ٹھیک ہے۔ آن دی ادر ہینڈ جو حاکم ہیں، سارے ریسورسز اس کے پاس ہیں، لیکن اس وہ جیسا کہ خار نے کہا کہ اتنی رنگینیوں کے اندر پھر کوئی حق کی بات کر رہا ہو تو میرا خیال ہے وہاں پر بھی فوکس آتا ہے۔ آج کے دور میں جب ہر طرف رنگینیاں ہیں، جب ہم مارننگ شوز یا ٹیلی ویژن یا باقی کی چیزیں دیکھتے ہیں تو اتنی رنگینیاں ہیں کہ جو سادہ صرف لوگ ہیں یا جو زیادہ نہیں کرتے وہ بھی تھوڑا دور ہو جاتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم یہاں آ کے اگر بات کہیں گے بھی تو ہماری کون سنے گا، اور ہم اگر کہیں گے بھی تو کیا وہ امپیکٹ بھی ہوگا کہ نہیں ہوگا۔ تو ایسا نہیں ہے کہ آج کے دور میں وہ سادہ گفتگو یا حق کی بات کرنے والے اگر اس شور و غل میں بھی کوئی ایک ایسی بات کہہ جائیں تو وہ فوکس کا امپیکٹ وہی ہوگا جو وہاں پر دربار میں ہوا۔ آپ کیا فرمائیں گی؟ دیکھیں، بہت خوبصورت آپ نے اشارہ دیا کہ جو حق کی بات ہے وہ اگر آج اگر کوئی کرنے سے ڈرتا ہے تو وہ جان لے کہ پھر وہ کوفہ میں کھڑا ہے۔ میں تو کوفیوں کی فہرست میں، بالکل ہم اپنے پچھلے پروگرامس میں بات کر رہے تھے کہ کوفیوں میں سے تائبین پیدا ہوئے۔ تائبین کب پیدا ہوئے؟ جب یہ سارا قافلہ جو نوک نیزہ پر سر سوار کیے گئے تھے، وہ قافلہ ان کی آنکھوں کے سامنے تھا۔ مگر پھر انہی کوفیوں نے بعد میں ایک سال کے بعد حضرت مسلم بن عقیل کے بیٹوں کو بھی شہید کر دیا نا۔ یعنی میڈیا اس وقت میں سچ اور جھوٹ دکھا رہا تھا، حق کا آوازہ بلند سیدہ زینب سلام اللہ علیہا، سیدنا امام زین العابدین علیہ السلام فرما رہے تھے، اس کے باوجود بھی کچھ لوگ مصلحت پسند ہو گئے، کچھ لوگ مفاہمت پسند ہو گئے، کچھ نے سرنڈر کر دیا۔ آج کے دور میں بھی دیکھیں ہوتا کیا ہے۔ لارڈ میکالے آیا تھا، اس نے یہاں آ کر برے صغیر کو اسٹڈی کیا، یہاں کے مسلمانوں کو اسٹڈی کیا، اس نے دو ریزنز بتائیں، آج ساری کتابوں میں موجود ہیں، ہسٹری بتا رہی ہے۔ اس نے کہا کہ یہ جو قوم، مسلمان قوم ہے، اس کو ایک تو فرقہ واریت میں ڈالا جائے، دوسری بات یہ جو شیعہ سنی فسادات ہیں ان کا آغاز لکھنؤ سے، دہلی سے، انڈیا سے ہوا تھا۔ پھر اس کے بعد دوسری بات یہ کہ یہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملے میں بہت ٹچی ہے، ان دو چیزوں میں اس کو کمزور کر دیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے تعلق حبی، جو ہم کہتے ہیں اہل بیت اطہار سے تعلق، وہ کمزور کر دیں۔ اور جب ہم بات کرتے ہیں تربیت کی، تو آپ دیکھیں کہ جب 65 وار میں ہم نے انڈیا کو ہرایا تو اس کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ ہم تھرو میڈیا وار آپ کو لیں گے، اور آج دیکھیں کتنے چینلز ہیں جن پر امپورٹڈ انہی کے ڈراماز چلتے ہیں، انہی کا سارا کلچر ہے۔ اور ایون سوسائٹی کے اندر آپ دیکھیں دکانوں پر ان کے ڈریسز، ان کی جیولری، ان کے کھانے، ہماری مسلمان خاتون کا، میں اسپیسیفک کیونکہ خواتین کا ٹاپک ہے، میں بات کروں گی عورت کے حوالے سے، عورت نے اپنے عورت ہونے کو بھولنا شروع کر دیا۔ اس کا لباس دیکھ لیں، اس کی گفتگو دیکھ لیں، اس کے اتوار دیکھ لیں، اور میڈیا کی جو اوور آل ایک ذمہ داری ہے اس میں آپ دیکھیں کہ مردوں اور خواتین سب کو اگر لیں، سیزنل اسلام میڈیا دے رہا ہے آپ کو، یہ جو محرم الحرام، بالکل یہ جو سیزنل میڈیا اسلام ہے نا، یہ بڑی بڑی ہی اہم بات ہے، تکلیف دے بھی بہت، تکلیف دے بالکل ڈیفینیٹلی ہے، کیونکہ جیسے ہی آتا ہے تو ایک کمرشلزم ہمیں رمضان کے پروگرام میں نظر آتا ہے، اور وہ بس اسی حد تک ہوتا ہے، ہم سب مسلمان ہو جاتے ہیں اور پھر عید والے دن ہم سب پھر وہی ہو جاتے ہیں، اور وہ بھی نام کے مسلمان۔ اچھا، یہاں پر آپ جس طرح بات کر رہی تھی کہ بھئی رنگینیوں کے دور میں کوئی آ کے جب سادہ سے انداز میں حق کی بات کو کرتا ہے تو کیا وہ بھی اتنا ہی امپیکٹ رکھتی ہے؟ تو ہم دیکھتے ہیں کہ خود جو کربلا کا واقعہ ہے اور اس وقت کا دور ہے،
تو اس وقت بھی صورتحال ایسی ہی تھی, ایسے ہی آسان نہ تھا حق کی بات کرنا کہ خون کا دریا کو پار کرنا تھا. اور ایسے میں امام حسین نے, حضرت زینب سلام اللہ علیہ نے, کربلا والوں نے خون کا دریا پار کر کے نو کمپرومائز کا بورڈ لگا کر اور تمام انسانی قدروں پر باقی رہتے ہوئے, بغیر کسی خلاف کو انجام دیتے ہوئے, اسی سادہ سے انداز میں اپنی جان سے گزرنا پڑا. میڈیا وار کا مقابلہ کرنے کے لیے علی اصغر کی قربانی دینی پڑی. دی چھوٹی چھوٹی بچیوں نے, بچیوں کو ننگے پاؤں رسن بستہ چلنا پڑا, چلے تمام تر یعنی جوانوں کی قربانی کیا, اور آخر وقت تک کے لیے ایک ایسی میڈیا وار کا مقابلہ کر کے اس کا منہ توڑ جواب دیا کہ آج بھی کوئی اگر دل سے چاہے کہ اسلام کی حقیقی تصویر کو دیکھے تو دیکھ سکتا ہے. آج دشمن جتنی بھی کوشش کرے کہ حق کی تصویر کو چھپا دے تو کربلا کو نہیں چھپا سکتا. خیر, اس بات کو ہم آگے بڑھائیں گے, یہ بہت اہم چیز ہے. کیوں؟ کیونکہ آج بھی میڈیا میں بہت ساری ایسی لڑکیاں موجود ہیں جو تبدیلی کی منتظر ہیں, جو چاہ رہی ہیں کہ ہم ایسی بات کریں. ان کو ہم نے بی بی زینب عالیہ سلام اللہ علیہا کا وہ رخ بتانا ہے کہ اگر اس دور میں بی بی یہ کر سکتی ہیں تو ہم ان کو اپنی مثال بنا کے, نہ کہ انڈیا اور ادھر ادھر کے لوگوں کو اپنا رول ماڈل بنا کے ہم اپنے اندر تبدیلی یا کچھ ایسا چینج لا سکیں. آئی ایم شیور دیکھنے والوں میں بہت ساری ایسی بچیاں جن کا تعلق آئی ایم شیور اس میڈیا سے ہی ہے, وہ چاہتی ہیں کہ تبدیلی آئے, مگر بہت سارے ایسے سرکمسٹانسز ہیں, بہت ساری ایسی زنجیریں ہیں جو لٹکی ہوئی ہیں, جو کہ ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے یہ اسٹیپ لیا, ہم نے ایسی بات کی تو ہمارا گھر کیسے چلے گا, اگر ہم نے یہ کہہ دیا تو ہمارے زندگی کے معاملات کیسے چلیں گے. ہم نے اسی حوالے سے بات کرنی ہے, کیونکہ یہ جو دنیاوی خدا ہیں اور یہ جو دنیاوی ایک ڈر ہے نا, اس ڈر کو جب تک نہیں توڑیں گے تب تک ہم اس حق کی بات کا اور وہ اس حق کے پیغام کو آگے لے کر نہیں بڑھ سکتے. رکیں گے بریک کے لیے, واپس آئیں گے, بہت ہی اہم گفتگو ابھی ہونی باقی ہے, ہمارے ساتھ رہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. زیر کے ساتھ پروان چڑھے زینب ایسی ہستی ہے, زیر کے ساتھ پروان چڑھے زینب ایسی ہستی ہے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک جی. آج ہم جو ایک میڈیا وار ہے اور جو خاص طور پہ میڈیا کا ایک اہم ترین کردار ہے جو سوچوں کو بدل سکتا ہے, اور سوچوں کو صرف نگیٹیولی نہیں, اگر میڈیا کا صحیح استعمال کیا جائے اور حق کے پیغام کے لیے استعمال کیا جائے تو ڈیفینیٹلی سوچوں میں بہت پازیٹیو تبدیلی آ سکتی ہے, جو کہ ہمیں کربلا کے میدان میں نظر آئی. پروگرام میں بریک پہ جانے سے پہلے ہم لوگ گفتگو کر رہے تھے کہ بہت ساری بچیاں, بہت سارے بچے منتظر ہیں. آپ یقین کیجئے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو مجھے ابھی کانٹیکٹ کرتے ہیں اور وہ یہ پوچھتے ہیں کہ آپ میں یہ جرأت کیسے آئی کہ ایک وقت کے جب آپ ایک پیک کے ٹائم پہ آپ نے چھوڑا. خیر, اس میں میرا کوئی کمال نہیں, یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خاص کرامات ہے, مگر آپ مجھے بتائیں کہ آج کی وہ بچیاں جو چاہتی ہیں کہ حق کی طرف آئیں, جو چاہتی ہیں کہ وہ سروں کو ڈھانپیں, جو چاہتی ہیں کہ وہ اس میڈیا میں رہ کے بھی حق کی بات کریں, کس طرح سے تربیت حاصل کر سکتی ہیں بی بی سے؟ اس کے لیے ضروری ہے کہ اپنے لنک کو مضبوط کریں خدا کے ساتھ اور الہی نمائندوں کے ساتھ. کیونکہ یہ جتنا بھی تعلق ہے, یعنی جو آپ ظاہر پہ جو دکھاتے ہیں یا جو بھی آپ میسج دیتے ہیں, اتنے زیادہ جو ہیں حالات خطرناک ہیں اور اتنے زیادہ حملے زیادہ ہیں باطل کی طرف سے, اور اتنا زیادہ میس کریٹ کر دیا گیا ہے کہ جسے کہتے ہیں کہ آشوب بپا کر دینا. آشوب یعنی ایک ایسی کنڈیشن کو کہا جاتا ہے کہ جس میں فضا کو دھواں دار کر دینا, کہ اس میں آپ کو حقیقی تصویر نظر نہ آئے. ایسے میں آپ حقیقی تصویر کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے قلب کی طرف رجوع کریں. اور جب آپ کا قلبی تعلق اپنے رب کے ساتھ, کہ جس نے, جو آپ کا خالق ہے اور جس نے آپ کو پیدا کیا ہے اور جو آپ کے سب سے قریب ہے, اور پھر اس نے کچھ اپنے خاص بندوں کو بھیجا ہے,
کہ اس سے کانٹیکٹ بنانے کے لیے یعنی رب تک پہنچنے کے لیے ضروری ہے کہ ان ہستیوں تک پہنچا جائے کہ وہ پھر رسول عشق رسول ہے, وہ عشق علی ہے, وہ عشق حسین ہے, یہ راستے عشق زینب ہے. اگر آپ اس راستے پر چلیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے سامنے خود بخود تصویر کلیئر ہونا شروع ہو جائے گی. آپ کو پتہ ہے میری بہت ساری ایسی سہیلیاں ہیں لٹرلی جو میڈیا میں رہ کے جنہوں نے کامیاب ترین مارننگ شوز کیے, آج جب کبھی میری ان سے بات ہوتی ہے, ملاقات ہوتی ہے, وہ دلی سکون نہیں ہے. وہ مجھ سے پوچھتی ہیں کہ ہم کہتی ہیں کہ ہم مجبوری میں کر رہے ہیں, ہم کیا کریں, ہماری ایسی مجبوریاں ہیں کہ ہمارے سلسلے گھر کے سارے چل رہے ہیں, اگر ایسا اور ہم اپنے آپ کو اس لیول کے اوپر لے آئیں. اس کا پرابلم یہ ہے نا کہ ہمیں اپنے خدا پہ یقین نہیں ہے. خدا نے کہا تمہارے رزق کی ذمہ داری میری ہے, چاہے کچھ بھی کرو, جتنا خدا نے لکھا ہوا ہے اور جو خدا نے رزق دینا ہے وہ دے گا, اور چاہے تم جس جگہ پر بھی چلے جاؤ, اگر اطمینان کامل پروردگار کی ذات پر یقین کامل ہو اور ہم توکل کرنا سیکھ لیں کہ وہ ہمارا رب ہے اور وہ ہمیں کسی بھی لمحے تنہا نہیں چھوڑے گا, وہ جو کہ پتھر میں موجود چونٹی کو بھی رزق دیتا ہے تو وہ ہمیں بھوکا نہیں مارے گا. جتنا زیادہ ہمارا یقین مضبوط ہوگا تو اتنی ہی آسانی سے ہم پروردگار پہ اعتماد کریں. جی بالکل, اس میں میں جو آپ بات کر رہی ہیں نا کہ بچیاں آنا چاہتی ہیں, دیکھیں نو گو ایریا کیوں بنایا گیا ہے میڈیا کو, میں جانتی ہوں کیونکہ آپ میں کئی سالوں سے بلکہ کئی دہائیوں سے میڈیا کے ساتھ ہیں. مجھے کہا جاتا ہے کہ آپ یہ تھوڑا سا یہ لوز نہیں کر لیتی, وہ بال تھوڑے سے کیا, واٹ از دس, آپ ایک اسلامک اسکالر سے کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ وہ آپ کو بہت ساری رمضان ٹرانسمیشن اس لیے نہیں کروائی جاتی کیونکہ بال نہیں حجاب پہن لیا یا بال نہیں نکالے جاتے, پہلے کی عروج کو کام دیا جاتا تھا کیونکہ وہ ان کا گیٹ اپ اور تھا, آج کی عروج کو آئی ایم سوری ٹو سے یہ بہت بٹر ریالٹیز ہیں, بٹ مجھے میڈیا کو چونکہ اس لیے آج باور کرانا ہے کہ اس میڈیا نے ہماری عوام کا جو ٹرینڈ سیٹ کر دیا. میرے ساتھ ایک دفعہ ایک اسٹیج اداکارہ, میں ان کو انٹرویو کر رہی تھی, میں نے ان سے کہا کہ اب تو اسٹیج اس قابل بھی نہیں رہا کہ لوگ اس کی طرف متوجہ ہوں, آپ نے وہ کچھ دکھانا شروع کر دیا. ان کے جواب نے مجھے ہلا کے رکھ دیا. انہوں نے کہا ہم مجبور ہیں کیونکہ آڈینس جو دیکھنا چاہتی ہیں وہی بکتا ہے, جو دکھتا ہے وہ بکتا ہے. یہ جو لا میڈیا نے بنا دیا ہے کیا یہ کربلا سے ریلیٹ کرتا ہے؟ وہ یہ کہ عوام کو آڈینس کو ہم مست رکھنا چاہتے ہیں, ہاں انہیں حقیقت دکھانا نہیں چاہتے. وہ جو بات حقیقت نہیں دکھانا چاہتے, یعنی جب ہماری بات کے اندر دم نہیں ہے تو پھر ظاہر ہے دکھانا ہے کہ پکچر اچھی لگ رہی ہو, پیچھے کلرز کون سے ہوں, ہاں کون سا ہو, خوبصورتی نظر آئیے, کیونکہ ہم حقیقی وہی جو میں نے بات کی کہ باطل کا وتیرہ ہی یہی ہے, اس نے تصویر کو الٹا کر کے. میں اسی بات کی طرف پھر جاؤں گی کہ اقبال نے کہا تھا ہے یہی بہتر الہیات میں الجھا رہے, یہ کتاب اللہ کی تاویلات میں الجھا رہے, اس کو ممبر و محراب دے دو, مولوی آپس میں لڑتے لڑاتے رہیں اور مسلمان کو بس رکھیں کہ شلوار ٹخنوں سے اوپر یا نیچے, کتنا رفع یدین کرنی ہے یا نہیں کرنی ہے, بس یہ. اور پھر اگر میڈیا محرم الحرام کے حوالے سے میں خاص طور پہ بات کروں گی, ہم اہل بیت اطہار سے محبت کے دعوے کرتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسٹارس کن کو فرمایا, اصحاب النجوم صحابہ کرام کو, ہم سٹارز کن کو کہتے ہیں, میڈیا نے کس کو سٹار بنا کے رکھ دیا, ہمارے رول ماڈلز کون ہیں؟ ہمارے رول ماڈلز شکتیمان نہیں ہیں, ڈوریمون نہیں ہیں. اور پھر آپ دیکھیں کہ اگر آپ اپنے بچوں کو سپر مین اسپائڈر مین سپر فیشل کریکٹرز دکھا کے آپ ان کی تربیت کر رہے ہیں تو سیدنا علی اصغر علیہ السلام کی قربانی کون یاد کرائے گا؟ نہ مائیں نہ اسکول. اگر کہیں سے ان کو یہ فیڈ نہیں مل رہی تو وہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذمہ داری عائد کی ہے کہ تم اپنی اولادوں کو دو چیزیں سکھاؤ, اور یہ سکھانے کی چیز ہے کیا کہ ایک تلاوت قرآن کریم اور دوسرا میرے اہل بیت کی محبت. جب اس بات کی طرف میں آتی ہوں تو میں کہتی ہوں پہلے ان کے کانوں میں رس گھول لیں. محبت سکھائی جاتی ہے یا یہ اس کی گھٹی میں آتی ہے کہ اگر ماں کے اندر عشق ہے محمد والے محمد کا تو یہ آٹومیٹکلی ہوگا یا بتا بتا کے؟ دیکھیں دونوں چیزیں ہیں, ایک تو وہبی نسبت بھی ہے, اگر اللہ کریم نے آپ کو سادات کے گھرانے میں نیک ماؤں کی گود میں پیدا کر دیا ہے تو اولیاء کے گھر میں آپ سے ملتی ہے, جو غیر سادات بھی بالکل. لیکن اگر ماں درود و سلام کی لوری رات سناتی ہے اپنے بچے کو, وہ قرآنی حکایات اور قرآنی قصص جو ہیں وہ اپنے بچے کو سناتی ہے, اس بچے کی گرومنگ میں اور ایک وہ بچہ جو نان اسلامک بیک گراؤنڈ سے آیا ہے اس کی گرومنگ میں زمین آسمان کا فرق. دیکھیے انسانی مزاج ایسا ہے نا
کہ جب اسے کسی چیز کی تلقین کی جاتی ہے اور بار بار جن چیزوں کو یہ سن رہا ہوتا ہے انہیں ایکسیپٹ کر لیتا ہے، انہوں نے اپنے قلب کے اندر، اپنے دل کے اندر ان کی جگہ بن جاتی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں قرآن بھی تبھی بار بار تذکر دیتا ہے، انسان کو بار بار یاد دہانی کراتا ہے۔ تو اسی لیے یعنی آپ نے ادب سکھانا ہے، آپ نے محبت خدا سکھانی ہے، آپ نے محبت اہل بیت محمد و آل محمد سکھانی ہے، تو اس کے لیے تلقین کرنا ضروری ہے، بتانا ضروری ہے۔ اور میڈیا جو ہے وہ اس حد تک معاشرے کو تبدیل کر سکتا ہے کہ آپ دیکھیں صورتحال کربلا کے دور میں کہ نواسا رسول ہیں امام حسین، لیکن امام حسین محمد بن حنفیہ کو یعنی واقعی درد کی بات ہے، رونے کی بات بھی ہے کہ کس قدر پروپیگنڈا زیادہ تھا اور کس قدر میڈیا وار کا مقابلہ کرنا پڑا امام حسین کو، کس طرح سوچوں کو چینج کر دیا گیا تھا کہ امام حسین خط میں لکھ کے کیا بھیج رہے ہیں کہ میں اللہ اور اس کے رسول کو مانتا ہوں اور اس کا کلمہ پڑھتا ہوں، لا الہ الا اللہ محمد رسول کا اقرار کرتا ہوں، یہ کون؟ یہ رسول خدا کا نواسا، یعنی رسول خدا کا بیٹا، اس کا خون کہ جس کے بارے میں رسول خدا فرما رہے ہیں کہ حسین مجھ سے ہے، یہ لکھ کے بھیجنا پڑا تاکہ یہ سچی ثبت ہو جائے کہ کوئی حسین کو کافر نہ کہے۔ اچھا، یہ اتنی خوبصورت بات، اور میرے ذہن میں آپ کی اس بات سے ایک سوال آیا، وہ یہ کہ جس وقت ہم جو مطلب آپ نے کہا نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو نواسے ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ میں ہوں، میں مسلمان ہوں، میں رس اللہ کا ماننے والا، آن دی کانٹرری جو باطل ہے وہ ہر چیز کا مالک بن کر بیٹھا ہوا ہے۔ یزید کے دربار میں دیکھیں کانسپریسی کہ سر حسین علیہ السلام رکھا ہوا ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ ان کو دو آپشنز دی تھیں، وہاں دیکھیں غلط بیانی، پورا خانوادہ موجود ہے، سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کیوں کھڑی ہوئیں، انہوں نے اپنے خطبات کیوں ارشاد فرمائے، وہ جو کربلا آج ہم تک پہنچا ہے ان کے خطبات کی ضرورت پہ جب ہم بات کرتے ہیں، وہ نشر کرنا جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واجب کر دیا تھا، انہوں نے اس پیغام کو سمجھا اور ہم تک پہنچایا۔ میرا جو سوال ہے نا وہ یہ ہے کہ آج کے اس دور میں جب رمضان یا محرم آتا ہے تو میں کسی کو پن پوائنٹ نہیں کر رہی، مگر ایسے لوگ کہ جن کا دور دور تک مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے، مطلب تعلق سے میرے مراد ہے ہر کوئی اللہ کا کلمہ پڑھتا ہے مگر وہ ریلیجیس تعلیمات اس طرح سے نہیں ہیں، وہ لوگ آ کے تمام چیزیں بیان کر رہے ہوتے ہیں، اگر ہم اس چیز کو ریلیٹ کریں، جن کا جو کہتے ہیں نا جس کا جو کام ہوتا ہے اس کو وہی کام کرنا چاہیے، جب یہاں پر آ کے بیٹھتے ہیں کوئی یا ادھر آ کے کوئی بیٹھتا ہے تو ممبر ہے، یہ ممبر ہے نا، آپ کو میں نے بلایا، آپ بیان کر رہے ہیں، تو مجھے بتائیں کہ اس کے لیے کوئی بھی آ کے یہ بات دیکھیں، یہ تو وہ والی بات ہے کہ آپ ایک مستری سے ایک آپریشن کرا رہے ہیں، بائی پاس کرا رہے ہیں، جو جس کی فیلڈ ہے وہ جو کام اس کو نہیں، مگر وہاں پر بھی میڈیا یہی چاہ رہا ہے کہ وہاں پر بھی آ کے وہی سب کچھ گلیمر گلیمر ہے، اگر اللہ کی بھی بات ہو رہی ہے تو وہ رومانس کے صورتحال میں، اور اگر نعت بھی پڑھی جا رہی ہے تو وہ ایک رومانٹسزم اس میں ہونا چاہیے، اور وہ اڑتے ہوئے پردے اینڈ آل دیٹ، بالکل، تو وہ جو گراؤنڈ ریالٹی ہے وہ ایک تو اس حوالے سے کچھ فرمائیے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہم نے وہ جسے کہتے ہیں نا اس کو ایک موسمی چیز بنا لی ہے ہمارے، چاہے وہ محرم ہو، سیزنل چاہے رمضان ہو۔ دیکھیں یہ تھاٹ کہاں سے آئی، کرسچن کمیونٹی نے کیا کیا تھا، انہوں نے دین کو پہلے اسکویز کیا، پھر اس کو گرجوں میں قید کیا، اور پھر اس کو سنڈیز تک، اور پھر اب اس کو اینولی۔ وہی کچھ آج جوئش لابی، آج کرسچن لابی، آج ورلڈ لیول پہ جو کانسپریسی مسلمانوں کے خلاف ہے وہ یہ ہے کہ ان کے دین کو بھی رسومات کی صورت میں قید کر دیا جائے۔ آپ بتائیں کتنے ہی نمازی ایسی ہیں کہ جن کی نمازیں انہیں بے حیائی اور برے کاموں سے نہیں بچا پا رہی، کیوں؟ اس لیے کہ وہ رسمی نماز پڑھ رہے ہیں۔ نماز، وہ نماز جو امام حسین علیہ السلام نے اور پورے خانوادے نے میدان کربلا میں اقیم الصلاۃ قائم کر کے دکھا دی تھی، آج وہ کہاں نظر آتی ہے؟ ہم پڑھتے ہیں قرآن میں تو قائم کرنا ہے نا، ہم تو پڑھتے ہیں۔ پھر دوسری بات یہ کہ وہ جو رسپانسبلٹی سیدہ زینب سلام اللہ علیہا نے نشر کرنے کی، حق کو بیان کرنے کی اور حق کے ابلاغ کی اٹھائی تھی، آج کون سا چینل، اللہ ماشاءاللہ، میں سب کو نہیں کہہ رہی، یہ سچ ٹی وی جہاں ہم بیٹھ کے بات کریں، اللہ کریم مزید برکتیں اور بھی دو تین ایسے چینل، ضروری نہیں کہ ہم یہاں پر بیٹھے ہیں، دو تین اور ایسے چینلز ہیں جن کے ساتھ ہم کام کرتے ہیں، اور اللہ کا شکر ہے کہ وہ سال کے سارے دنوں میں محرم الحرام کے علاوہ بھی اہل بیت اطہار کو، ان کی قربانیوں کو یاد کرتے ہیں، اور ہم خود ان شوز کا حصہ ہوتے ہیں۔ لیکن میں صرف یہ بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ وائی دا ٹو تھری چینلز،
ये रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये जो 150 चैनल हैं उनमें से अगर चंद चैनल्स भी ये समझें कि उनसे हमारा ताल्लुक मोहब्बत का ताल्लुक है, और मोहब्बत का रास्ता मुश्किल रास्ता हुआ करता है, और उसके ऊपर कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं, उसके ऊपर प्रेशर बर्दाश्त करना पड़ता है, चाहे वो पैमरा का हो, चाहे वो इंटरनेशनल लॉबी का हो, फिर आपको टाइमिंग्स बढ़ानी पड़ती हैं, फिर आपको वो बहुत सी चीज़ों में कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है। तो मैं ये समझती हूँ कि सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाहि अलैहा खातून होने के नाते से आज मैं, आप, हम सब जो यहाँ बैठ के बात कर रहे हैं, ये उनका सदका है, ये उनकी देन है, और इसकी एक ये अमानत है, और इस अमानत को पहुँचाना, और मुझे और आपको तो यही ज़िंदगी मिली है ना, हमें तो यही दौर मिला है। बहुत से लोग मुझे डिस्करेज करते हैं कि हम क्या कर सकते हैं, ज़माना ख़राब हो गया, ये वो। मैं उन्हें कहती हूँ मुझे और आपको तो यही ज़िंदगी मिली है, और हमारा करबला इसी दौर में है, इसी दौर में यजीदियों से हमें लड़ना है, इसी दौर में कूफी किरदार से हमें लड़ना है, और हमें बताना है कि हम अमली तौर पर, ज़ुबानी कलामी नहीं, अमली तौर पर हुसैनी है, और उस कारवान के हम पेशवा पेश रहो हैं। मैं अब आखिर में भी कह सकते, वक्त बहुत कम रह गया, कहाँ चला गया पता भी नहीं चला। सबसे अहम चीज़ ज़ाहिर है जो मीडिया का किरदार, जहाँ पर बहुत नेगेटिविटी थी ना, बहुत ज़्यादा रंगीनियाँ थी, वो रंगीनियाँ मध्यम पड़ गईं, वो रंगीनियाँ बिल्कुल बेकार हो गईं। मगर जब वो जब हक और हक्कानियत का पैगाम बीबी ज़ैनब आलिया सलामुल्लाह अलैहा की सूरत में जब उन्होंने खुतबात दिए और वो सारा अपना किरदार अदा किया मुख्तलिफ जगहों के ऊपर, सिर्फ खुतबात नहीं, मजालिस की या ख़वातीन को बताया, और अज़ादारी का भी सिलसिला, मैं समझती हूँ अज़ादारी भी एक तरीके का एक तबलीग थी लोगों के लिए, वो इस पैगाम को पहुँचाने के लिए। तो जो करबलाई मीडिया, जो बीबी ने किरदार उसमें अदा किया, उसके क्या नतायज निकले, क्यों, उसका रीज़न ये बताना क्यों ज़रूरी है देखने वाली आज की औरत को, कि वो ये ना समझे कि अगर इतनी रौनकें और इतनी रंगीनियाँ और इतनी रोशनियाँ हैं उस तरफ, तो आज अगर हक की वो भी बात करेगी तो उसके अंदर तासीर ज़रूर आएगी, अगर वाकई दिल में वो हक का परचम बुलंद करने की जुर्रत है। क्या फरमाएं? बिल्कुल, बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा और उनके साथ जितनी भी और ख़वातीन थीं, सब लोगों की जो एक अहम तरीन ज़िम्मेदारी और उसका जो उन्होंने हक अदा किया, हक को बयान करने के लिए, यही जो है अबलाग करने के लिए और हकीकत को मज़ीद रोशन करने के लिए, कि जिस चीज़ को इमाम हुसैन ने अपने खून से बयान कर दिया था और जो करबला में कुर्बानियाँ हो चुकी थीं, अब उन्हें जब पहुँचाना था, तो हम देखते हैं कि बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने तमाम तर अपनी रूह के साथ, क्योंकि पहले ख़ुद अपनी ज़ात की नफ़ी की और तमाम तर चीज़ों के सामने जो है, यानी जब हक के रास्ते पर हैं तो हर चीज़ की कुर्बानी, और कुछ भी यानी सिवाय खुदा के कुछ कोई किसी और चीज़ के लिए जो है वो कोई अहमियत नहीं, कोई नो कम्प्रोमाइज़ का बोर्ड लगाया, और जब ख़ुद इस रास्ते पे चलीं तो फिर था कि सैयदा ज़ैनब के दिल से जब एक आह निकलती थी तो वो भी असर रखती थी, और तब था कि जब आप बैन करती थीं और आप जैसे ही 11 मुहर्रम को आप आई हैं इमाम हुसैन के जो है जनाजे पर, आपके जो है उस बेगोरो गफन और करबला की तपती हुई रेत पे उस लाशे पर, तो जैसे ही आकर देखा है और आके उसी वक्त जब बीबी के वो चंद जुमले हैं कि जो बीबी ने पहले ख़ुद कहा कि आया मेरा हुसैन तू है कि जो पत्थरों के तले दबा हुआ है, तेरा जिसमें अकदस, और फिर तेरा सर तन से जुदा है, और फिर मदीना की तरफ मुँह करके कहा कि ये आपका हुसैन है कि जिसके जो है गर्दन से लहू खून बह रहा है, और ये बीबी के जो बहन थे तो बयान करते हैं कि उसी वक्त से जो है फिज़ा के अंदर तब्दीली आना शुरू हो गई, कि हक की खातिर जब इंसान ने कुर्बानी दी हुई हो और हक की बात को जब इंसान दिल से सुन रहा हो और इश्क़े इलाही में डूबा हुआ हो, तो तब ये जुमले आपकी ज़ुबान से निकलते हैं कि जब इब्ने ज़ियाद ताना मारता है, जब तंज करता है कि देखा तेरे खुदा ने क्या किया, क्या देखा, तो ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ये कहती हुई नज़र आती हैं, मारा आई तो इल्ला जमीला, मैंने सिवाय खूबसूरती की कुछ नहीं देखा, यानी गिरिया कर रही हैं लेकिन नोक नेज़ा पे सर जो सवार हैं, टुकड़े टुकड़े बदन हैं, भूखे प्यासे वो होंठ, वो लब, ये रसन बस्ता हाथ, ये उजड़ा हुआ काफिला, ये बेपलाना ऊँटों पर बीबियाँ सवार, ये जिस अंदाज में, तो वो सब खूबसूरती। अब ये है आँख की, हक की आँख, ये है हकीकत को देखने की बात, कि अगर आप उसे खुदा के इश्क के तनाजुर में देखोगे तो हर शय खूबसूरत नज़र आ रही है, हर कुर्बानी खूबसूरत नज़र आ रही है, और फिर ये चीज़ है कि जहाँ जहाँ से बीबियाँ गुजरती गईं वहाँ वहाँ इनकलाब आता गया और तब्दीली आती गई और हक का चेहरा रोशन होता गया, और फिर जब शाम के दरबार में पहुँची हैं और
جب مخاطب ہوئی ہیں یزید سے اور اسے کہا ہے کہ تم جو اتنا خوش ہو رہے ہو کہہ رہے ہو کہ میرے آبا و اجداد آ کے مجھے دیکھیں, اگر وہ آ جاتے تو وہ تمہیں کہتے کہ تمہارا ہاتھ شل ہو جائیں کہ تم کیا کر رہے ہو, اور ان قریب تم دیکھو گے کہ جب تمہارا سامنا رسول خدا سے ہوگا اور جب ہم کس طرف کھڑے ہوں گے تم. یعنی اب وہ خطبے, کیونکہ پہلے بیان انشاءاللہ پروگرام میں کر چکے ہیں, میں ان الفاظ کو نہیں دہراؤں گی, صرف میں یہ کہوں گی کہ ایسی تاثیر تھی بی بی کے حق کے بیان میں, کیونکہ دل سے تھا نا, روح سے تھا اور عملی طور پہ تھا, کہ بیان کرتے ہیں راویان کہ یزید لرزنا شروع ہو گیا, وہ لٹلی کانپ رہا تھا اور اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس ذلت کو میں خود سے دور کیسے کروں, اور اس نے انکار کر دیا کہ میں نے تو یہ واقعہ کیا ہی نہیں ہے, یعنی بالکل ہی منکر ہو گیا اور کہنے لگا کہ یہ تو ابن زیاد کی غلطی تھی. یعنی یہ آپ کامیابی. اچھا یہاں پر ایک چھوٹی سی بات اگر آپ کی اجازت ہے میں ایڈ کروں گی, چاہوں گی ٹورڈز دی اینڈ بس ایک پیغام جو دیکھنے والی بچیاں, کیونکہ بالکل میں خاتون کے حوالے سے ہی جب بی بی کے خطبات کی بات ہو رہی ہے نا, عورت کبھی اپنے آپ کو کمزور مت سمجھے. دنیا کا کوئی انقلاب عورت کے بغیر نہیں آیا, حق کے اوپر ڈٹنے والے جہاں مرد کھڑے ہیں وہاں ساتھ بی بی زینب سلام اللہ علیہا کھڑی ہیں. اور پھر آخری چیز جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, قرب قیامت میں دو لوگوں کا ایمان سلامت جائے گا, ایک وہ جو تبلیغ راہ حق پہ لگ جائیں اور دوسرے وہ جو اپنے گھروں کو غار بنا لیں. گھروں کو غار بنانا کیا ہے؟ آپ کے گھر میں 140 چینل مت دیکھے جائیں, آپ کا بچہ قرآنی آیات سنے, نعتیں سنے, اہل بیت اطہار کا ذکر سنے, فضائل سنے, وہ ان چیزیں دیں جو اخلاق کی ان کی تربیت کریں, جو ان کو دین سے روشناس کرائیں, جو ان کے تشخص کو جو ہے ابھاریں کہ بحثیت مسلمان کیسا مسلمان اہل بیت اطہار نے دیکھنا چاہا اور کس اسلام کے لیے انہوں نے قربانیاں دیں. اور آج کے دور میں جو چاہتے ہیں کہ انسانی قدروں کو زندہ کریں, میں یوں کہوں گی یعنی بات کو وسیع تناظر میں لے کے جاؤں گی, جو خود جینا چاہتے ہیں, جو زندگی گزارنا چاہتے ہیں, تو ان کے لیے پیغام یہی ہے کہ مصیبتیں تو اہل بیت برداشت کر گئے ہیں, جو جنگ لڑنا تھی وہ گئے ہیں, ضرورت اس امر کی ہے کہ حوصلہ ہونا چاہیے کہ اس چیز کو بیان کرو اور اپنے دل کا تعلق ان سے بناؤ, تو آپ دیکھیں گے کہ زندگی گزارنے کا مزہ آ جائے گا. زندگی کا لطف اس میں ہے کہ حق کی تصویر کو دیکھتے ہوئے جینا سیکھ لو. اور یہ زندگی ان رنگینیوں اور مادیت میں نہیں ہے, تمہارے رب نے جو تمہیں بنایا ہے, خلق کیا ہے, اور اس نے تمہارے جینے کا راستہ جو تمہارے لیے رکھا ہے, اگر اس کو سمجھ لو گے اور چلنا شروع کر دو گے تو پھر زندگی کا مزہ آپ کے لیے دوبالا ہو جائے گا, اور اس میں آپ لطف اٹھائیں گے حق کی بات کو بیان کرتے ہوئے, کربلا کی خواتین کے راستے کو سمجھتے ہوئے, مشن زینبی کے لیے اپنے آپ کو قربان کرتے ہوئے آپ وہ لذت محسوس کریں گے جو دنیا کی کسی بھی مادی چیز میں نہیں. مشن زینبی کو آگے بڑھانے کے لیے بہت ضروری ہے, جیسا کہ میری بہن نے بات کی, کہ ہر چیز کا آغاز جو ہے نا وہ عشق سے ہے. اگر عشق زینب علیہ السلام دل میں ہو جائے تو پھر یہ دنیا کی کسی قسم کا کوئی فیصلہ کرنا, میں نے اپنی زندگی کے 15 سال میڈیا میں رہ کر گزارے, مگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کوئی خاص کرم ہوا کہ جب وہ لمحہ آیا کہ جب میں نے سوچا کہ وہ آنکھ جو بی بی زینب علیہ السلام کی اتری ہوئی چادر پر روتی ہے, وہ کیسے اس طرح سے کر سکتی ہے, وہ سر کیسے اڑیاں بازار میں جا سکتے ہیں, جب یہ سوچ, یہ عشق, یہ محبت دلوں میں اتر جائے ہر چیز آسان ہوتی ہے. اور آپ یقین کیجئے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اتنی آسانیاں پیدا کرتا ہے کہ آپ کو اکیلے میں بیٹھ کے کئی دفعہ رونا آتا ہے کہ ایسا تو میں کبھی سوچ ہی نہیں سکتی تھی کہ ایسا بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کرم ہو سکتا ہے. یقین کیجئے میں اپنی زندگی میں وہ تمام چیزیں محسوس کرتی ہوں, اور میرے پاس اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی وہ تمام تر نعمتیں ہیں جو یقین کیجئے اس میڈیا کو ترک کرنے کے بعد میری زندگی کا حصہ بنی. میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کروں اتنا کم ہے. یہ میڈیا یا یہ دنیا یہ غلاظت کا ڈھیر ہے, یہ کچھ نہیں دے سکتا آپ کو. آپ نے حق کے لیے آگے بڑھنا ہے, اور بی بی زینب عالیہ سلام اللہ علیہا کا جو مشن ہے اس کو آگے بڑھانا ہے. اور اسی دعا کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. زیر کے ساتھ پروان چڑھے زینب ایسی